तफासील मौजूद हैं, मसाइल और अहकाम के लिहाज से भी और फ़ज़ाइल के लिहाज से भी। कुरान मजीद में मुतअद्दिद जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बानी का तज़किरा फरमाया है। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब यहाँ इस आयत मुक़द्दसा में जहाँ रब्बे कायनात हुक्म दे के इरशाद फरमा रहे हैं कि तुम्हारी हर इबादत सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ही के लिए होनी चाहिए, उसमें गैर का ज़र्रा बराबर भी मिलावट शैबा आमेज़िश बिल्कुल ना। जो भी काम इबादत है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ही का हक़ है। कुल इन्ना सलाती, फरमा दीजिए कि मेरी नमाज व नुसुकी और मेरी कुर्बानी व महयाया और मेरा जीना व ममाती और मेरा मरना लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ख़ास अल्लाह ही के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। इसी तरीके से और जगह पर फरमाया कि लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। ऐ कुर्बानी करने वाले, अल्लाह तबारक व तआला तेरी कुर्बानी के गोश्त को नहीं देखता, अल्लाह तबारक व तआला तेरी कुर्बानी के खून को नहीं देखता कि वो कितना मोटा ताज़ा जानवर है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला देखता है कि कुर्बानी करने वाले तेरे दिल में खुदा का तक़वा कितना है, अल्लाह से ताल्लुक़ कितना है, अल्लाह का डर कितना है। और तक़वा डर मोहब्बत वाले को कहते हैं, नुकसान वाले डर को नहीं। बंदा डरता सांप से भी है और बंदा डरता बाप से भी है, बंदा डरता कुत्ते से भी है और डरता अपने पीर से भी है। क्या दोनों बराबर हैं? सांप से डरना, कुत्ते से डरना इस वजह से है कहीं नुकसान न पहुंचा दे। वालिद से डरना, पीर से डरना, बड़े से डरना इस लिहाज से है कि कहीं नाराज़ ना हो जाए, कहीं उनके शान में कमी ना हो जाए, कहीं उनकी खिदमत में कमी ना हो जाए। डर दोनों का है, लेकिन डर में कितना बड़ा फ़र्क है। इसीलिए यहाँ जो तक़वा है, अल्लाह से डर हो, अल्लाह की मोहब्बत की बिना पर, कि कहीं अल्लाह मुझसे नाराज़ ना हो जाए, कोई ऐसा गुनाह, कोई ऐसा अमल सादिर ना हो जाए जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला नाराज़ हो, अल्लाह रूठ जाए। इस डर को तक़वा कहते हैं। इस वजह से इस डर की बिना पर बंदा फिर गुनाहों से बचता रहता है, अल्लाह की नाफरमानी उससे बचता रहता है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। क्या है मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको दुनिया आखिरत की सारी खैरें, सारी भलाइयाँ, सारी दौलतें अता फरमा दी। अब जब दौलत आएगी तो दुश्मन, डाकू, चोर, राहज़न वो हमला करेंगे, तो फरमाया इसके बचाव के लिए दो कामों का एहतमाम कीजिए, एक नमाज और दूसरा कुर्बानी। नमाज का ताल्लुक़ इंसान के जिस्म व जान से है और कुर्बानी का ताल्लुक़ इंसान के मालो मता से है। तो फरमाया जान पर अल्लाह का आर्डर चला और माल में अल्लाह के हुक्म पर अमल कर, लिहाजा नतीजा तेरे जान माल महफूज हो जाएंगे। इन्ना शानिअका हुवल अबतर, तेरे दुश्मन का नाम व निशान ही मिट जाएगा, दुश्मन तेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा। और इसी तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़लस्तीन में हैं और बुढ़ापे की हालत है, 83 साल की उम्र या 90 से भी ऊपर उम्र है, और इस हाल में अल्लाह तबारक व तआला बेटा अता फरमाते हैं और दूसरी बीवी, जवान बीवी से अता फरमाते हैं। जब बेटा हो जाता है तो अल्लाह पाक हुक्म देते हैं कि इस बीवी और बेटे को जंगल बयाबान बेवादिन गैर ज़ी ज़रअन, जहाँ आबादी का नामो निशान भी न हो,
ऐसी जगह में इनको छोड़ के आओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से अपनी बीवी और बेटे फ़लस्तीन कहाँ और जहाँ आज मक्का मुकर्रमा है, ये जगह उस वक़्त बिल्कुल वीरान जंगल, नामो निशान आबादी का नहीं था। यहाँ आकर के बच्चे को बीवी को छोड़ देते हैं, थोड़ी सी खजूरें दे देते हैं और थोड़ा सा मशकीज़े में पानी दे देते हैं। अकेले यहाँ जंगल के जानवरों से कौन हिफाजत करेगा? सर्दी गर्मी से बचने के लिए कोई यहाँ मकान नहीं है, झोंपड़ी तक भी बनी हुई नहीं है, कोई रिहाइश का इंतज़ाम नहीं है। सर्दी भी आएगी, गर्मी भी आएगी, भूख प्यास से बचने का इंतज़ाम नहीं है, हिफाजत का इंतज़ाम नहीं है, और दिल लगी उसके लिए मानूसियत के लिए कोई और इंसान नहीं है। कैसे रहेंगे? कोई नहीं, अल्लाह का हुक्म है, वापस जा रहे हैं। साल के बाद वापस आए, और साल के बाद वापस आए। अब बेटा साल का हो चुका और बीवी को साल के बाद मिल रहे हैं, लेकिन आए तो रब का हुक्म ये था कि जाओ मुलाकात करो, लेकिन जिस सवारी पे जाना है उसी सवारी से उतरने की भी इजाज़त नहीं है, उसी पर वापस आना है। उतरने की भी इजाज़त नहीं है। सवारी पर बैठे बैठे, सवारी पर रहते हुए बीवी से खैर खैरियत पूछ सकते हो, बेटे को देख सकते हो, मिल सकते हो, बात कर सकते हो, लेकिन सवारी से उतरने की इजाज़त नहीं है। अब ज़रा अंदाज़ा लगाएं, कोई बंदा साल के बाद अपने घर आए और उसको कहें कि मोटरसाइकिल पर है या कार पर है, बस यहीं इसी तरह नहीं पाँव वापस जाना है, नीचे पाँव रखने की इजाज़त नहीं है। ये कितना बड़ी बात है, उस आने वाले के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी है और घर वालों के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर चले गए। फिर इतनी उम्र दरमियान में साल गुजर गए कि बेटे के बारे में कुरान ने कहा फलम्मा बालगा माअहु सअया। अब बेटा इतनी उम्र को पहुंच चुका है कि बाप का दस्त बाजू बन सकता है, बाप का हाथ बटा सकता है, अब काम काज कर सकता है, मेहनत मजदूरी कर सकता है, अब काम के काबिल है। फरमाया अब जाओ बेटे के पास। अच्छा अब जाऊं, बड़े अरसे के बाद जा रहा हूँ, तो उनके कपड़े अच्छे से ले जाऊं, उनके लिए गिफ्ट तोहफे ले जाऊं, अच्छा कोई खाना पीना ले जाऊं। फरमाया नहीं, अब तुम छुरी तेज करके साथ ले जाओ और बेटे को जाके ज़बह करना। जरा गौर करो, सोचो सही कि एक तो इतने अरसे के बाद दरमियान में वक्फा हो गया काफ़ी सालों का, मिलने के लिए आ रहे हैं, बेटे के पास आ रहे हैं, बीवी के पास आ रहे हैं, लेकिन आ कैसे रहे हैं? अल्लाह का हुक्म ये है कि छुरी साथ ले जाओ, हाथ तुम्हारा हो, छुरी तुम्हारी हो, बेटा तुम्हारा हो, गर्दन उसकी हो, और हुक्म अल्लाह का पूरा करो। जा करके अपने बेटे की गर्दन को अपने हाथ से, अपनी छुरी से खुद काटो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया लब्बैक या रसूलल्लाह, हाजिर हो, हाजिर हो, औलाद तेरी दी हुई है, कौन सी कोई मेरी है। अब जरा इम्तिहान क्या हो रहा था? यही हो रहा था कि 90 साल की उम्र में बेटा मिला। देखते हैं बेटे की मोहब्बत ज़्यादा है या अल्लाह के हुक्म की अहमियत ज़्यादा है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बता दिया बेटे की मोहब्बत नहीं ज़्यादा, अल्लाह के हुक्म की मोहब्बत ज़्यादा है। इसलिए अल्लाह के हुक्म की वजह से बीवी बेटे को जंगल में छोड़ दी। अब बेटा जवान हो गया, जवान औलाद, खूबसूरत चढ़ती जवानी, अब ये नबूवत का नूर इसकी पेशानी में चमकता है। ये कितना बाअदब है, ये कितना बाअदब है। ये फैज़ान नज़र था या मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। इतना अरसे के बाद बाप बेटे की मुलाकात हो रही है। अब बेटा कहता है, बाप कहता है काला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहु, ऐ मेरे प्यारे बेटे मैंने देखा है ख्वाब के अंदर मैं आपको ज़बह कर रहा हूँ। नबी का ख्वाब अल्लाह का हुक्म होता है। अब बता फंजुर माज़ा तरा, बेटा आपकी क्या राय है? अल्लाह के हुक्म पर ज़बह होने के लिए तैयार हो? तो बेटा क्या कहता है? या अब तिफ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। अल्लाह अब्बा जान जो अल्लाह का हुक्म है कर गुजरी। या अबा तिफ़अल, इतना सिर्फ नहीं था कि बाप कह रहा है बेटा बाल मुंडवा दो, बाप कह रहा है बेटा दाढ़ी रख लो, बाप कह रहा है बेटा सलवार ठीक बांधा करो, बाप कह रहा है बेटा कपड़े ऐसे पहना करो। नहीं नहीं, बेटा गर्दन कटवानी है,
خون دینا ہے، جان دینی ہے، تو باپ بیٹا کیا کہتا ہے؟ یا ابا افعل، یا ابا. کبھی اس لفظ پہ غور کیا کہ اپنے باپ کو کہہ رہا ہے چونکہ تو میرا باپ ہے چنانچہ جو تیرا جی چاہے تو کر، باپ کا حق ہے، اس لیے انت و مالک لابیک، تو بھی اپنے باپ کا ہے، تیری کمائی بھی تیرے باپ کی ہے. بیٹا اگر ماں باپ کے ساتھ نفع نقصان میں شریک ہے، باپ نے اپنی مرضی سے الگ نہیں کر دیا ہے، بھلے وہ لاکھوں کی تنخواہ کمائے یا کروڑوں کمائے، بیٹا اپنی کمائی سے، اپنی ملازمت، اپنی تنخواہ سے، باپ کے ہوتے ہوئے بغیر باپ کی اجازت کے اپنے کپڑے جوتے بھی اپنی تنخواہ سے نہیں لے سکتا شریعت، جب تک پہلے باپ سے اجازت نہ لے. اب باپ کو پتہ نہیں ہوتا، ہم پتہ نہیں کیا سے کیا کر رہے ہوتے ہیں، کمائیاں بھی کر رہے ہیں، خرچ بھی کر رہے ہیں، باپ پر اس کو علم ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے کہ بیٹا کیا کر رہا ہے، اور ہم خوش ہوتے ہیں کہ ہم ماشاءاللہ بڑا اچھا کر رہے ہیں. اللہ کا حکم یہ ہے انت و مالک لابیک، جیسے تو تیرے باپ کا ہے تیری کمائی بھی تیرے باپ کی ہے. یا تو اپنے آپ کو باپ کا نہ کہے، اگر تو باپ کا ہے پھر تیری کمائی بھی باپ کی ہے. اس کی اجازت کے بغیر اپنی کمائی سے اپنے جوتے نہیں لے سکتا، اپنی کمائی سے اپنے کپڑے نہیں لے سکتا، اپنی کمائی سے اپنی مرضی سے خرچ نہیں کر سکتا. یہ حق ہے باپ کا. اس لیے اسماعیل علیہ السلام کیا کریں؟ یا ابا افعل، اے ابا جان تو کر گزر. اور یہ کون سا بیٹا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے ابا جان میں معصوم تھا، چند دنوں کا تھا، تو نے مجھے جنگل میں پھینک دیا تھا. ابا جان تو سال کے بعد آیا تھا، اونٹ پر بیٹھے بیٹھے واپس چلا گیا تھا. ابا جان اب کئی سالوں کے بعد آیا ہے تو چھری لے کے آیا ہے. میرے لیے تو نے کیا کیا ہے؟ مجھے کوئی اچھی تعلیم دلوائی ہے، میرے تو نے کپڑوں کا انتظام کیا ہے، تو نے مجھے کھانا اچھا کھلوایا ہے، مجھے تو میرے سے احسان کیا کیا ہے. آج تو اولاد سوچتی نہیں ہے کہ بھی باپ نے اپنی جوانی لگا دی، اپنی زندگی لگا دی، صحت لگا دی، بال سفید ہو گئے، ہڈیاں کمزور ہو گئی، جوڑ بیچارے کے کمزور ہو گئے. کس لیے کر رہے؟ اولاد اولاد اولاد. جس سے پوچھو اولاد کے لیے، اولاد کے لیے، اولاد کے لیے، اولاد کے لیے. اور اولاد کا حق تو یہ ہونا چاہیے تھا. اور پھر اگلا جملہ سنیے، جب اولاد ماں باپ کی ایسی فرما بردار ہو پھر اس اولاد سے اللہ پاک اپنا گھر کعبہ بنواتے ہیں. اللہ نے پھر عظمت بھی یہ دی کہ اسماعیل سے اللہ نے کعبۃ اللہ بنوایا. اگر باپ کے پاؤں میں جھکا، باپ کی خدمت کی، باپ کے سامنے جی کی، باپ کی ہاں میں ہاں ملائی، باپ کو ناراض نہیں ہونے دیا. یہ نہیں کہا باپ کو ابا جان اتنے سال میں بھوکا رہا، میں پیاسا رہا، میں ننگا رہا، میں بیمار رہا، میں فلاں رہا، کبھی تجھے پتا تھا؟ اتنے سال آپ نے میرا پوچھا، مجھے کما کے کھلایا، مجھے پڑھوایا، میری تعلیم، میری تربیت. آج تو ہم اولاد پر سب کچھ لگا دیتے ہیں، پھر بھی اولاد کچھ نہیں صلہ دینے کو تیار. اور وہاں کچھ بھی نہیں کیا، جنگل میں چھوڑ کے آیا تھا، سال کے بعد ملنے گیا، پھر کئی سالوں کے بعد گیا، اور وہ بھی چھری لے کے گیا اور کہہ رہا ہے بیٹا آپ کی جان چاہیے، اللہ کا حکم ہے. تو بیٹا کہتا ہے جان حاضر ہے. صرف اتنا نہیں کہتا جان حاضر ہے، باپ کو کہہ رہا ہے، بیٹا کہہ رہا ہے ابا جان اللہ کا حکم ہے، آپ کی منشا ہے، اللہ کا حکم پورا ہو تو میرے ہاتھ باندھ لیجئے، میرے پاؤں باندھ دیجئے، مجھے الٹا لٹا دیجئے، اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیجئے، کہیں اللہ کا حکم پورا کرنے میں دیر نہ ہو جائے، کہیں رب کا حکم پورا کرنے میں ہم سے کوتاہی نہ ہو جائے. ہاتھ میرے باندھ دیجئے، پاؤں میرے باندھ دیجئے، مجھے الٹا لٹا دیجئے. اور پھر اس دن مولانا طارق جمیل صاحب نے باقاعدہ نقشہ بنا کے دکھایا. الٹا لیٹا ہوا ہے بیٹا، یہ بایاں پاؤں بیٹے کی، بایاں گھٹنا بیٹے کی کمر پہ رکھ دیا، بائیں ہاتھ سے بیٹے کے بالوں کو پکڑ کے سر کو اوپر کر لیا اور دائیں ہاتھ سے یوں چھری چلائی. چھری تیز ہے، گردن نرم ہے، نہ گردن کو رب نے سخت کیا، نہ چھری کو رب نے کند کیا. گردن ویسے نرم رہی، چھری ویسے تیز رہی، لیکن کاٹا نہیں ہے، اس لیے کہ حکم اللہ کا
نہیں تھا۔ اب اس کے بعد اللہ نے اسماعیل کو ہٹوا لیا، اللہ نے دمبا ذبح کروا دیا، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اللہ نے اس کے بدلے میں فدیے میں دمبا دے دیا۔ ہمیں دمبا یاد رہا، وہ باپ بیٹے کی قربانی، وہ باپ بیٹے کا جذبہ، وہ باپ بیٹے کا مکالمہ، وہ باپ بیٹے کی چاہتیں، وہ باپ بیٹے کی وفائیں، وہ ہمیں بھول گئی۔ حالانکہ اصل قربانی تو وہ ہے، یہ تو اس کا بدل ہے، یہ تو اس کا فدیہ ہے، یہ تو اس کی عوض میں آیا ہے۔ اصل قربانی تو وہ جذبہ ہے، اصل قربانی تو وہ اطاعت ہے، اصل قربانی تو وہ رب کے حکم کی اہمیت ہے کہ ایک طرف اولاد ہو، ایک طرف جذبات ہوں، ایک طرف چاہتے ہوں، ایک طرف خواہشات ہوں، ایک طرف میری مرضی ہو اور ایک طرف رب کا حکم ہو۔ سب کچھ چھوٹ سکتا ہے، رب کا حکم چھوڑ نہیں سکتا۔ یہ جذبہ، یہ سبق ہے قربانی کا۔ نماز نہیں پڑھی، تھکا ہوا تھا، نماز نہیں پڑھی، سر میں درد ہے، نماز نہیں پڑھی، دوست آ گیا تھا، جماعت چھوڑ دی، وہ جی سردی تھی، پانی گرم تھا، پانی ٹھنڈا تھا، گھر دور تھا، فلاں تھا، ہزار بہانے بناتے ہیں۔ اگر ابراہیم علیہ السلام کی طرح، اسماعیل علیہ السلام کی طرح رب کے حکم کی اہمیت، قدر و منزلت ہمارے دل میں ہو تو کیا کوئی عذر ہوگا، کوئی بہانہ ہوگا، کوئی آگے پیچھے کوئی عذر بنے گا؟ بالکل نہیں ہوگا۔ یہ جتنے ہم اس وقت عذر بناتے ہیں یہ سارے اس لیے چلتے ہیں کہ رب کے حکم کی قدر و منزلت ہمارے دل دماغ میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قربانی والے عمل کو ایسا قبول فرمایا اب تم انسان، تم مسلمان قربانی جانور کی کرو گے، رب ثواب اولاد کی قربانی کا دے گا۔ اور فرمایا تم قربانی کا جانور خریدو گے، قربانی کا جانور لا کے گھر میں باندھو گے، رسی لمبی رکھنا، جتنے قدم وہ چلتا رہے گا، جتنا وہ پھرتا رہے گا، ایک ایک قدم پر تیرے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھواتا رہوں گا۔ تو اس کو چارہ چرائے گا، تو اس کو پانی پلائے گا، جتنا کھائے گا پیے گا اس کا وزن تیرے نامہ اعمال میں لکھوں گا۔ جتنا وہ پیشاب پخانا، بول و براز، لید گوبر کرے گا وہ بھی تیرے نامہ اعمال میں لکھوں گا۔ اور جتنے اس کے جسم پر بال ہوں گے اتنی تیرے حق میں نیکیاں لکھوں گا۔ اور جس وقت ذبح ہونے لگے گا ابھی خون کا قطرہ زمین تک نہیں جائے گا، میرے ہاں قبول پہلے ہو جائے۔ اور پھر یہی قربانی فرمایا کل پلسرات پر تیری سواری بنا کے تجھے بجلی کی طرح پلسرات سے گزاروں گا، جو 1500 سال کا سفر ہے۔ فرمایا آنے وعد میں جیسے بجلی چمکتی ہے یوں ہی تو پلسرات سے اپنی اسی قربانی والی سواری پر بیٹھ کے یوں گزر جائے گا۔ یہ فضائل، یہ مناقب، یہ چیزیں اس لیے آئی ہیں کہ جب انسان نے رب کے حکم کی قدر و منزلت کو سمجھا ہے، اس کی اہمیت و مرتبے کو سمجھا ہے، تو پھر رب نے ایسی قبولیتیں دی ہیں کہ پھر اللہ نے قرآن بھرا پڑا ہے ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں سے، قرآن بھرا پڑا ہے ابراہیم علیہ السلام کی اداؤں سے۔ یہ حاجی حج کرتے ہیں، ساری ادا ابراہیم و خلیل ہے، خلیل کی ان کے خاندان کی ادائیں ہیں۔ یہ لوگ عمرہ کرتے ہیں، ایک ایک عمل حج کا، ایک ایک عمل عمرے کا، یہ انہی کے خاندان کی ادا ہے۔ شان میرے نبی کی زیادہ ہے، یقیناً زیادہ ہے، لیکن آپ درود پڑھتے ہیں تو درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، سب سے افضل درود درود ابراہیمی ہے، درود محمدی نہیں ہے۔ حالانکہ شان میرے نبی کی زیادہ ہے، یقیناً زیادہ ہے، لیکن پھر بھی آپ کہتے کیا ہیں کہ محمد اور آل محمد پر ویسی رحمتیں، برکتیں، سلامتیں، درود و سلام بھیجوائے اللہ جیسے خاندان ابراہیم پر بھیجے، جیسی آپ نے خاندان ابراہیم پر مہربانیاں کی ہیں ویسی خاندان محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کیجئے۔ حضور نے ارشاد فرمایا، حدیثوں کے اندر فرمایا قربانی کا جانور اللہ کے ہاں اتنا پیارا ہوتا ہے۔ یہ جو میں نے باتیں کی، کھانا پینا اس کا، بول و براز اس کا، چلنا اس کا، ایک ایک بال کے بدلے نیکی، اور اس کا خون کا قطرہ زمین پر جانے سے پہلے قبولیت، کیا کسی اور جانور کے بارے میں یہ فضائل آپ نے کہیں پڑھے؟ کہیں ہیں؟ نہیں ہیں، صرف قربانی کے جانور کے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی نسبت حضرت ابراہیم و اسماعیل سے، اب اس کا تعلق ادھر جڑ گیا ہے، ورنہ سارا سال 11 مہینے 27 دن اللہ پاک ہر قسم کا جانور قبول کرتا ہے، لیکن جب یہ 3 دن آتے ہیں اللہ فرماتے ہیں بے عیب ہو۔ سارا سال تو اللہ نہیں کہتا کہ وہ جانور ذبح کرنا اللہ کے نام پہ جو لولا لنگڑا نہ ہو، اندھا کانا نہ ہو، کان کٹا نہ ہو، دم کٹا نہ ہو، فلاں نہ ہو،
کوئی شرط نہیں ہے، جیسا کیسا ذبح کرو سب قبول ہے، لیکن جب کہاں بات آ جائے گی ابراہیم و اسماعیل والی یادگار قربانی کی تو فرمایا الاضاحی سنت ابیکم ابراہیم، قربانیاں تمہارے ابا جان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہیں۔ اور حضور نے جب صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہمیں کیا ملے گا، فرمایا بکل شعرۃ حسنہ، ہر بال کے بدلے تمہیں نیکی، ہر بال کے بدلے نیکی ملے گی۔ قربانی کے جانور کے بال آج تک کوئی ایسا آلہ پیدا ہی نہیں ہوا، بن نہیں سکا جو اس کے جانور کے بال گن سکے۔ بے شمار نیکیاں، بے حساب نیکیاں اللہ پاک دیتے ہیں۔ کتنا بڑی عظمت والا کام ہے، عظمت والی بات ہے۔ لیکن حدیث میں یہ بھی فرمایا گیا من وجد ساعتا فلم یضاع فلا یقربن مصلانا، جس کو اللہ نے وسعت دی ہو، گنجائش دی ہو، طاقت دی ہو، قربانی کر سکتا ہو، پھر بھی نہ کرے تو فرمایا اس کو کہہ دو عید نماز کے لیے ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، عید نماز کے لیے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ جو قربانی کر سکتا ہو اور پھر بھی نہ کرے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ نصیب فرمائے، عمل کی توفیق۔